الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا۔ حاضرین گرامی، ناظرین حضرات، میں نے سورہ فرقان کی ایک آیت آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے۔ اس آیت میں اور اس آیت کے بعد کی آیات میں اللہ رب العالمین نے اپنے ان بندوں کا تذکرہ کیا ہے جنہیں وہ پسند کرتا ہے، ان بندوں کے بارے میں بتلایا ہے کہ میرے محبوب بندے جو ہوتے ہیں، جو مجھ سے قریب ہوتے ہیں، ان کے اندر کون سی صفت پائی جاتی ہے، کون سے اوصاف سے متصف ہو کر وہ میرے محبوب بنتے ہیں۔ انہی میں سے ایک صفت کا ذکر اس آیت میں ہے جسے میں نے پڑھا ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، کہ رحمان کے حقیقی بندے وہ ہیں کہ جو زمین پہ جب چلتے ہیں تو بڑی سنجیدگی کے ساتھ چلتے ہیں، ان کے چال میں متانت اور سنجیدگی ہوتی ہے، تواضع جھلکتا ہے۔ اس کا ایک مفہوم یہ کہ ایسے لوگ جو اللہ کے محبوب ہوتے ہیں وہ اپنے اندر کبر نہیں پیدا ہونے دیتے، اپنے اندر غرور نہیں آنے دیتے۔ ایک سوال کہ آخر اللہ رب العالمین نے یہاں جب اوصاف کا ذکر کر رہا ہے تو سب سے پہلے یہ کیوں ذکر کیا کہ میرے محبوب بندے ایسے ہوتے ہیں جو متواضع ہوتے ہیں، متکبر نہیں ہوتے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حق کو اپنانے کے لیے اور حق کو ماننے کے لیے یہ ضروری ہے کہ انسان متکبر نہ ہو، متواضع ہو۔ اسی لیے آپ پوری تاریخ پڑھیں، انبیاء کرام کی دعوت پر لبیک کہنے والے لوگ جو تھے وہ متواضع تھے، اللہ سے ڈرنے والے، عاجزی اختیار کرنے والے۔ وہیں جن پر اللہ کا عذاب آیا، جن کو اللہ رب العالمین نے اپنے قہر میں لپیٹ لیا، ان لوگوں کے بارے میں آپ پڑھیں گے تو ایک بات پتہ چلے گی کہ وہ لوگ متکبر ہوتے تھے۔ یہ کبر جو ہے انسان کو حق بات قبول کرنے سے روک دیتا ہے، اسی لیے اللہ نے کہا میرے بندے متواضع ہوتے ہیں۔ کبر جب انسان کے دل میں پیدا ہو گیا تو پھر وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میرے سامنے قرآن پیش کیا جا رہا ہے یا اللہ کے رسول کی حدیث پڑھی جا رہی ہے، حتیٰ کہ جب غرور دل میں آ جاتا ہے تو رب سامنے کھڑا ہو کے حکم دے پھر بھی انکار کر دیتا ہے۔ قرآن پڑھیے، حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا واقعہ پڑھیے اور وہاں ابلیس کے بارے میں کہ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ ہم نے آدم کو بنا دیا، تیار کیا اور پھر فرشتوں سے مطالبہ کیا کہ سجدہ کرو، سب نے سجدہ کیا، کس نے نہیں کیا؟ ابلیس نے۔ کیوں؟ اللہ رب العالمین نے سوال پوچھا کہ ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک، آخر کس چیز نے تجھ کو سجدہ کرنے سے روکا کہ میں حکم دے رہا ہوں، تیرا خالق، تیرا مالک، تیرا رازق۔ لیکن ابلیس کے اندر غرور پیدا ہو چکا تھا، کیا اس نے جواب دیا؟ اللہ نے کہا قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك، تو اس نے جواب دیا قال انا خير منه، میں اس سے بہتر ہوں، خلقتنی من نار وخلقته من طین، اس کو تو نے مٹی سے پیدا کیا ہے اور مجھے آگ سے، اور آگ کو زیب نہیں دیتا کہ وہ مٹی کو سجدہ کرے۔ اس سے میں یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ جب انسان کے دل سے تواضع ختم ہو جاتا ہے اور کبر اس میں جگہ بنا لیتا ہے تو پھر انسان حق بات نہ دیکھ پاتا ہے نہ سن پاتا ہے، یہاں تک کہ رب بھی اگر کھڑا ہو کے حکم دے
اور دل میں کبر ہے تو پھر اس پر کوئی اثر ہونے والا نہیں۔ اللہ نے دوسری جگہوں پر کہا ہے باقاعدہ کہ کذلک یطبع اللہ علی کل قلب متکبر جبار، کہ اللہ سرکشوں کے اور غرور کرنے والوں کے دلوں پر مہر مار دیتا ہے، ان پر کوئی اچھی بات اثر انداز نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے اللہ نے کہا میرے نیک بندے جو ہوتے ہیں، محبوب بندے جو ہوتے ہیں، وہ متواضع ہوتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ ان اللہ اوحا الیہ ان تواضعوا، کہ اللہ رب العالمین نے میرے اوپر وحی کی کہ تم سب متواضع بنو، ایک دوسرے کے سامنے انکساری اور عاجزی سے رہو۔ کیوں؟ تاکہ کوئی کسی پر ظلم نہ کرے، حتی لا یفخر احد علی احد، کہ کوئی کسی پر فخر نہ کرے، گھمنڈ نہ کرے کہ میں فلاں سے اونچا ہوں یا فلاں سے بڑا ہوں۔ اس لیے ضرورت ہے کہ ہم اپنے اندر تواضع پیدا کریں، انکساری پیدا کریں۔ یہ بہت ہی اہم وصف ہے، اس وصف کے ذریعے سے ہم حق کے قریب ہو سکتے ہیں اور غرور کو اپنے دل سے نکال پھینکیں۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو نیک عمل کی توفیق دے، ہمیں اپنے اندر تواضع، انکساری اور عاجزی پیدا کرنے کی توفیق دے، اور کبر سے بچائے مولا، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی النبی۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے، آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔